बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पुराम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। नाज़रीन, बड़ी खबर आपको दे रहा हूं। बड़ी खबर यह है कि अल्लाह पाक के करम से यह खबर सबसे पहले जो है वो मेरे टीवी चैनल, मेरे सब्सक्राइबर, मेरे व्यूअर्स तक जो है वो सबसे पहले पहुंच रही है मेरे टीवी चैनल के जरिए। इस खबर को आप जो है वो अपने रिकॉर्ड में भी रख लें, क्योंकि इस खबर के ऊपर आइंदा कुछ दिनों में कुछ सीनियर सहाफ़ी जो अपने आप को कहते हैं, जिन्हें वड्डे एंकर और वेले कलम नगार मैं जिन्हें कहता हूं, जिनमें हामिद मीर शामिल हैं, जिनमें तलत हुसैन साहब शामिल हैं, जिनमें नजम सेठी शामिल हैं, जिनमें सोहेल बड़ाइच शामिल हैं, वो रोएंगे इन फैक्ट्स एंड फिगर के ऊपर जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। आप ये अपने रिकॉर्ड में रख लें, क्योंकि आपने उनके आंसू पूछने हैं। ये आंसू पूछने के लिए खबर संभाल कर रख लें। खबर यह है कि कप्तान ने छक्का लगाकर सेनेट में बाजी पलट दी है और ये बाजी पलटने में उनके खिलाड़ी सादिक संजरानी ने इमरान खान के साथ अहम किरदार जो है वो अदा किया है। सादिक संजरानी को इमरान खान ने सेनेट के लिए चेयरमैन का उम्मीदवार जो है वो बरकरार रखा था और वो ये इलेक्शन जीतकर चेयरमैन सेनेट बन गए थे। उनके साथ मिलकर कप्तान ने सेनेट में बाजी पलट दी है। बाजी यह है कि सेनेट में अब हुकूमत को अक्सरियत हासिल हो गई है। जी बिल्कुल, मैं रिपीट कर रहा हूं, हुकूमत को सेनेट में अरकान की तादाद के लिहाज से अक्सरियत हासिल हो गई है और इस अक्सरियत के बाद हुकूमत के लिए कानून साजी करना आसान हो गया है, क्योंकि कौमी असम्बली के बाद बिल सेनेट में आते हैं और हुकूमत अगले 2 से 2.5 बरसों में अवामी नोयत की अहम तरीन कानून साजी करना चाहती है, जिनमें इंतखाबी इस्लाहत भी शामिल हैं, जिनमें नैब कवानीन में तरमीम भी शामिल है और जिनमें बाकी अवामी नोयत के मामला भी शामिल हैं। तो हुकूमत अब आसानी से ये तरमीम कर सकती है। और बड़ी खबर यह है कि 99 के ऐवान में, इस वक्त 99 के ऐवान में अपोजिशन अरकान की जो तादाद है वो सिर्फ 37 रह गई है और इस तरह से हुकूमत के पास अब एक वाज़ेह अक्सरियत है। मैं एक्सप्लेन करने जा रहा हूं कैसे सेनेट के अंदर, जिसके बाद वो आसानी से कानून साजी कर सकती है। और ये वाज़ेह हो, ये खबर यूं डेवलप जो है वो सामने हुई, यूं ये डेवलप हुई कि अपोजिशन लीडर यूसुफ रज़ा गिलानी के सेनेट में तैनाती के बाद अब आईनी और कानूनी तौर पर जो सेनेट है वो मुकम्मल हो चुका है, क्योंकि चेयरमैन बने, फिर डिप्टी चेयरमैन मुंतखब हुए, चेयरमैन डिप्टी चेयरमैन के इंतखाब के बाद अब तैनाती हो गई है यूसुफ रज़ा गिलानी की भी। इसके बाद आईनी और कानूनी पोजीशन सेनेट सेक्रेटेरिएट की ये होती है कि एक नोटिफिकेशन, एक फहरिस्त, एक ताज़ा तरीन पार्टी पोजीशन जो है वो जारी की जाती है। वो ताज़ा तरीन पार्टी पोजीशन आइन और कानून की रोशनी में होती है, टिकट होल्डर्स को देखते हुए होती है। वक्त दिया जाता है कि कौन आज़ाद रहना चाहता है, कौन को पार्टी ज्वाइन करना चाहता है। जो नए 48 लोग जो है वो मुंतखब हुए थे और जो पहले से 52 लोग जो मौजूद हैं, उन तमाम किया बैकग्राउंड, तमाम के टिकट होल्डर और तमाम तर मालूमात के बाद ये ताज़ा तरीन जो पार्टी फहरिस्त है पार्टी अरकान की, पार्टी पोजीशन की, वो जारी कर दी गई है। और इस पार्टी पोजीशन के मुताबिक जो एक्सक्लूसिवली बड़ी खबर के तौर पर मैं अपने चैनल नाज़रीन के लिए आपके सामने रख रहा हूं, वो खबर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान की तादाद इस वक्त आईनी और कानूनी तौर पर 26 है। आगे जाके एक्सप्लेन करता हूं कि 27 कैसे बनते हैं। ये 26 है। और आजाद उम्मीदवारों की तादाद, जी बिल्कुल, आजाद उम्मीदवारों की तादाद सेनेट के अंदर 24 है। मैं रिपीट कर रहा हूं, 24। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अरकान की तादाद 20 है। बलूचिस्तान अवामी पार्टी के अरकान की तादाद 6 है। कैसे, आगे जाके एक्सप्लेन करूंगा। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के अरकान की तादाद 5 है। जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान के अरकान की तादाद भी 5 है। मुत्तहिदा कौम मूवमेंट के अरकान की तादाद 3 है। अवामी नेशनल पार्टी के अरकान की तादाद 2 है। नेशनल पार्टी के अरकान की तादाद भी 2 है। पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के अरकान की तादाद 1 है। बीएनपी अवामी, मैंगल नहीं, बीएनपी अवामी के अरकान की तादाद भी 1 है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ का भी 1 रुकन है। जमात इस्लामी का भी 1 रुकन है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग फंक्शनल का भी 1 रुकन है। इस तरह से जो सूरत हाल बन रही है वो ये है कि अगर अपोजिशन जमातों को देखा जाए, यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 20 अरकान, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज 5 अरकान, जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान 5 अरकान, एएनपी 2, नेशनल पार्टी 2, पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी 1, जमात इस्लामी 1, बीएनपी अवामी 1। यानी अगर बीएनपी अवामी जो कि पीडीएम का हिस्सा नहीं है उसे भी अपोजिशन में शामिल किया जाए, जमात इस्लामी को भी अपोजिशन के अंदर शामिल किया जाए, नेशनल पार्टी एन और इसके साथ साथ अवामी नेशनल पार्टी को भी जो है वो अपोजिशन के अंदर शामिल किया जाए, पीके मैप को भी शामिल किया जाए, पीपल्स पार्टी को भी शामिल समझा जाए जो कि पीडीएम से फासले में खड़ी होगी है, तो फिर भी तमाम इन अपोजिशन की सियासी जमातों को जो तादाद मिलाकर अरकान की बनती है वो 37 है। और अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 20 अरकान और इसके साथ साथ अवामी नेशनल पार्टी के 2 अरकान
اگر نکال لیے جائیں اور بی این پی عوامی کا بھی ایک رکن تو پھر پاکستان مسلم لیگ نواز کے پاس 5، جے یو آئی فے کے پاس 5، نیشنل پارٹی کے پاس 2، پی کے میپ کے پاس 1، یعنی 12 سے 13 ارکان صرف مسلم لیگ نواز کے ہم خیال لوگوں کے رہ جاتے ہیں، کیونکہ جماعت اسلامی بھی حصہ ہے پیپلز پارٹی کا. انہوں نے یوسفزئی گیلانی کے حق میں ووٹ کیا ہے اس معاملے میں جہاں پہ ان کو اپوزیشن لیڈر بنایا گیا ہے. دوسری طرف حکمران اتحاد، اگر آزاد ارکان کو سائیڈ پہ رکھا جائے، پاکستان تحریک انصاف کے جو ہیں وہ 26 لوگ ہیں اور بلوچستان عوامی پارٹی کے 6، ایم کے ایم کے 3، پی ایم ایل کیو کا 1 اور پی ایم ایل فنکشنل کا 1، یہ تعداد بھی 37 بنتی ہے. لیکن آئینی اور قانونی طور پر بلوچستان عوامی پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف کا ٹکٹ جو حاصل نہیں کر پائے تھے آزاد امیدوار بلوچستان سے عبد القادر، جنہوں نے سارے معاملے میں بھی اہم کردار ادا کیا، انہوں نے صرف شخص نے باقاعدہ طور پر پاکستان تحریک انصاف جوائن کی. اس طرح تحریک انصاف کے ارکان کی تعداد 27 ہو گئی. یعنی پہلے یہ آزاد تھے، 25 لوگوں میں شامل تھے، ان کے شامل ہونے کے بعد تحریک انصاف کے ارکان کی تعداد 27 ہوگی. ٹوٹل حکومتی تعداد کی تعداد 38 ہو گئی. 38 اور 37 75، یہ 75 کا فگر ہے، اور 99 میں سے باقی جو 24 لوگ ہیں سینٹ سیکریٹریٹ نے یہ بتا دیا ہے کہ وہ آزاد ہیں. ان کو کیسے ڈسٹنکٹ کیا گیا ہے، ان کو کیسے ڈسٹنکٹ کیا گیا ہے، کیسے جو ہے وہ ان کو بیفرکیٹ کیا گیا ہے. جی بالکل، بلوچستان سے آزاد ارکان کی تعداد 8 ہے جنہوں نے بلوچستان عوامی پارٹی کی حمایت کر رکھی تھی یا بلوچستان عوامی پارٹی کی حمایت سے منتخب ہوئے. پنجاب کے اندر بھی آزاد ارکان کی تعداد 8 ہے، 8 اور 8 16. ان میں وہ آزاد ارکان شامل ہیں جو کہ نواز شریف کے 2018 میں نائل ہونے کے بعد جن کا ٹکٹ نہیں رہا تھا، جو آزاد منتخب ہوئے، اور یہی آزاد امیدوار اب تک اہم کردار بھی ادا کر رہے ہیں اور آگے بھی کریں گے، کیونکہ آزاد ارکان کے اوپر آئینی اور قانونی طور پر کسی قسم کا کوئی فلور کلاسنگ کا قانون لاگو نہیں ہوتا. فاٹا کے بھی 4 ارکان ہیں آزاد، کے پی سے 2 آزاد ارکان ہیں اور اسلام آباد سے بھی 2 آزاد ارکان ہیں. جی بالکل، اسلام آباد سے 2 آزاد ارکان اسد جنیجو اور مشاہد حسین سید، بظاہر مسلم لیگ نواز لیکن آزاد ہو گئے تھے، ان کے اوپر فلور کاسنگ کا کوئی قانون لاگو نہیں ہوتا. مشاہد حسین سید کا بھی نام آیا تھا ابھی ان آزاد ارکان میں جنہوں نے شاید صادق سنجرانی کو سپورٹ کیا تھا. تو معاملہ یہ ہے کہ اب آئندہ آنے والے دنوں میں، کیونکہ یہ فگرز اور یہ تمام تر معلومات آپ کو میڈیا کے ذریعے نہیں بتائی جائیں گی، میڈیا میں بڑے اینکر اور ویلے کالم نگار جو بیٹھے ہیں، یہ ٹیکنیکل چیزیں انہیں سمجھ بھی نہیں آئیں گی، اس لیے وہ روئیں گے اور پیٹیں گے، فلور کلاسنگ کی بات کریں گے اور سارے معاملے کو سمجھنے سے قاصر رہیں گے، جیسا کہ چیئرمین سینٹ اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ کے انتخابات کے اندر ہوا. کیونکہ ہم نے آئین اور قانون کے حوالے سے بات کرنی ہے، ہم نے اس پروسیجر کے حوالے سے بات کرنی ہے کہ یہ جو آزاد ارکان ہے یہ اب حکومت کو سپورٹ کر سکتے ہیں، حکومت کو ووٹ کر سکتے ہیں تمام تر قوانین میں، اور تمام تر جو آگے تبدیلیاں حکومت لانے جا رہی ہے اور یہ سپورٹ کریں گے. ذرائع نے اس حوالے سے خبر بھی دی ہے، کنفرم بھی کیا ہے. اور یہ جو آزاد ارکان ہیں ان کے اوپر کیونکہ فلور کلاسنگ کا قانون لاگو نہیں ہوتا، انہی کے اندر وہ دلاور خان صاحب کا بھی گروپ ہے جس نے یوسفزئی گیلانی کو ووٹ کیا اور اپوزیشن لیڈر بنایا، جس کے اوپر نون لیگ پیٹ رہی ہے کہ انہیں بلوچستان عوامی پارٹی کے ووٹ ملے. بلوچستان عوامی پارٹی کے ووٹ نہیں ملے تکنیکی طور پر. اب بلوچستان عوامی پارٹی کے ارکان کی تعداد 6 ہے، اس میں یہ 8 لوگ اگر شامل کریں تو یہ 14 لوگ. ہم بھی آپ کو بتاتے رہے، ٹی وی چینلز بھی آپ کو بتاتے رہے، وہ سینٹ کے چیئرمین الیکشن کی حد تک تھا. ابھی جو تازہ ترین فہرست سامنے آئی ہے، کیونکہ بلوچستان عوامی پارٹی کے بھی ان 8 لوگوں نے اپنی آزاد حیثیت ہی برقرار رکھی ہے جو پیچھے سے چلتے ہوئے آ رہے ہیں، اور جو نئے منتخب ہوئے ہیں وہ 6 ملا کر ان کی تعداد جو ہے وہ 14 بنتی ہے. یوں یہ بھی سمجھ لیجئے کہ اس وقت جو چیئرمین ہیں سینٹ کے، انہوں نے بھی اپنی آزاد حیثیت اختیار رکھی ہے، صادق سنجرانی صاحب، اور جو مرزا افریدی ڈپٹی چیئرمین سینٹ ہیں انہوں نے بھی آزاد حیثیت جو ہے اپنی برقرار رکھی ہے. لیکن ان دونوں کو آزاد ارکان کے اوپر عمران خان نے اپنے اعتماد کا اظہار کیا تھا، اپنے کھلاڑیوں کے طور پہ اتارا تھا، اور انہوں نے بھی انہیں مایوس نہیں کیا اور دیگر آزاد ارکان کے ساتھ مل کر اب یہ ساری گیم جو ہے وہ پلٹ دی ہے. جی بالکل، کچھ لوگ بات کریں گے مافیا کی. جی بالکل، مافیا کا مقابلہ کرنے کے لیے، کیونکہ پاکستان کو پیپلز پارٹی، جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان اور نواز لیگ کی صورت میں ایک مافیا کا سامنا ہے جن کے ساتھ کچھ سیاسی کے ساتھ ساتھ صحافتی مافیا بھی شامل ہیں. تو بعض لوگ ایسے آگے لانے پڑتے ہیں اس مافیا کا مقابلہ کرنے کے لیے، اور عمران خان نے اپنے شاندار کارڈز بھرپور بہترین طریقے سے کھیل کر اس مافیا کو سینٹ ایوان بالا کی حد تک جو ہے وہ قابو کر لیا ہے. اور آئندہ آنے والے دنوں میں سینٹ کے اندر کسی بھی قسم کی جو قانون سازی ہے وہ کپتان کے لیے، عمران خان کے لیے، پاکستان تحریک انصاف کے لیے آسان ہو گئی ہے. اور حامد میر، طلعت حسین، سہیل وڑائچ اور نجم سیٹھی وہ اب آنسو بہائیں گے
پوچھیں گے بھی کہ یہ کیسے ممکن ہوا، اعتراضات بھی اٹھائیں گے، لیکن یہ آئینی اور قانونی صورتحال آپ نے ان کے سامنے ضرور رکھنی ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ معاملہ ان کو سمجھ نہیں آئے گا، اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر معاملہ سمجھ آیا تو میڈیا میں اس طرح وہ ہرگز نہیں بتائیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، ویڈیو پہ کمنٹ باکس میں کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔